قسمتی و خوشبوه اپی انسان سمه زندہ ہے مجھ ہو رہی ان سے گھٹن میرے گلے کا یہ پھندہ ہے تیری چوڑیوں کی وہ کھنک یادوں کے کمرے میں گونجے ہیں سن کر اسے آتا ہے یاد ہاتھوں میں میرے زنجیریں ہیں تو ہی آ کے ان کو نکال ذرا کر مجھے یہاں سرے I'm not afraid.